बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज बरोज़ जुम्मा अभी भी बहुत ज़्यादा हिलो-हुज्जत हो रही है, बाकायदा तौर पर खबरें प्लेस की जा रही है कि निज़ाम यही चलेगा और गारंटर मिल चुके हैं हमें। और ये गारंटर कौन है जो ये गारंटीज़ दे रहे हैं? और अगले हफ्ते के अंदर-अंदर यानी 10 दिनों के अंदर-अंदर हुकूमत का क्या प्लान है शंघाई तामुन तंज़ीम के इजलास से कबल-कबल? और वज़ीर-ए-आज़म चीन आने वाले हैं, उनसे पहले वो क्या कुछ करने के प्लान के अंदर है? और सारी गेम सेट किस तरीके से, क्या ये सिर्फ हुकूमत कर पा रही है? और सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी जो बेंच है 30 सितंबर, सब चीज़ें उसकी तरफ हैं। मैंने इस खबर को आपके सामने मजीद एक्सप्लोर करके रखना है। इमरान खान साहब ने एक और जलसा कैंसिल कर दिया और बल्कि मैं इसको सरप्राइज ही कहूँगा। कुछ तज्जिए तो आपके सामने रख देते, चाहे इसके कि बहुत सी चीज़ों पर अभी गुमान बाकी है, वो भी आपके सामने रखना है। अब आप वो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। हुकूमत का जो आइंदा हफ्ते हर सूरत कार्रवाई डालने का प्लान भी है और हुकूमत को खुसरा कहा है किसी ने, और खुसरा कहने पर ना एक आला तरीन अफसर मुअत्तल हो गया है। उस खबर को भी आपके सामने रखता हूँ। व्लॉग आराम है, इम्पोर्टेंट है और जी हाँ, एक पुरस्कार सी खामोशी है और उस खामोशी में ये व्लॉग बहुत आम है, इसको मिस नहीं करना। चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। जी, साले जाफ़र साहब की खबर है। और साले जाफ़र आपको पता है मुस्लिम लीग नून की बीट करते हैं, तो बड़े एक्टिव भी हैं। ज़ाहिर मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये खबर आई है और आज न्यूज़ और जंग में छपी भी है। वो कहते हैं हुकूमत और इस वक्त का जो सेटअप है, यानी जितने भी ताकतवर जो हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, जो सेटअप है, इवन सुप्रीम कोर्ट या ये सब चीज़ें, समझे आप? लेकिन इस वक्त जितना भी सेटअप है ना, वो ये चाहता है कि शंघाई तामुन तंजीम का जो इजलास है ना, जो अक्टूबर के महीने में होना है, वो कहते हैं इजलास से पहले पहले आईनी तरमीम का जो मामला है ना, उसको निपटा दिया जाए। मतलब अक्टूबर के पहले हफ्ते या पहले 10-12 दिनों के अंदर इसको अंजाम तक पहुंचा दिया जाए। उनका मानना है कि आईनी इस्लाहत पर मबनी आईनी तरमीम पर गौर के लिए अगले हफ्ते से यानी सोमवार यानी मंगल के रोज़ से या सोमवार के रोज़ से इजलास तलब किया जा रहा है। और इसका हतमी शेड्यूल जो है ना, वो तयन करेगा आइन की दफ़ा 63A के बारे में। या जो आइन का जो 63A है, जिसके रिव्यू के लिए गया हुआ और 30 सितंबर की तारीख दे दी है चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइसिया साहब ने अपनी सरबराही में 5 रुकनी बेंच जो तश्कील किया है, उन्हें कहा जो वो फैसला 63A का आएगा ना, उस फैसले की रोशनी में इस इजलास का शेड्यूल जारी किया जाएगा। और यानी पहले जो अदालती फैसले पर जो नज़रसानी की जो अपील की थी गवर्नमेंट ने, पहले उसका फैसला आ जाए। यानी हुकूमत को सारी उम्मीदें चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज साहब के साथ है जी, कि काजी फाइज साहब भी उनको निकाल सकते हैं। और अब 30 सितंबर को आपको पता है 63A का केस लगा हुआ है और वो तय करेगा कि पार्लियामेंट का इजलास कब बुलाना है। मतलब पार्लियामेंटेरियंस खरीद लिए गए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही सही, वो खरीद लिए गए हैं, लेकिन वो वोट नहीं दे पा रहे 63A के फैसले की वजह से, कि भाई वोट हमारा पूरा भी नहीं होना, माना भी नहीं जाना, हम डिसीट भी हो जाएंगे। तो सिर्फ आइनी कुशन रिक्वायर्ड है, इसलिए 30 सितंबर का इंतजार है कि काजी फाइज ईसा साहब अपने 5 रुकनी बैच में से कितना का अक्सरियती फैसला इसके रिव्यू पे आ जाए कि बंदा बेशक डी सीट हो जाए लेकिन वोट जरूर काउंट हो। वोट जरूर काउंट होगा तो आइनी तरमीम में अक्सरियत इनको मिल जाएगी जी। अच्छा, वो ये ना हो ना कि वोट दें और वोट माना भी ना जाए, तो ये पोजीशन है। तो यानी आइनी कुशन रिक्वायर्ड है, वो काजी फाइज ईसा साहब ही देंगे। यानी बेंच है 5 रुकनी, ये सब उम्मीदें सुप्रीम कोर्ट से है और तैयारियां तकरीबन मुकम्मल कर ली गई हैं। हुकूमत की क्रेडिबिलिटी क्या है ये आपको भी पता और मुझे भी पता है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर तयशुदा शेड्यूल था उनका अक्टूबर के पहले हफ्ते में आने का। पता चला कि वो 1 अक्टूबर को ही पाकिस्तान आ रहे हैं अमरीका से वापस। यूनाइटेड नेशन में आज उनका खिताब है और उस खिताब के बाद मतलब शंघाई ताउन तंजीम और चीनी वजीर आज़म के पाकिस्तान आमद से पहले ये मामलात को समेटना चाहते हैं। इतनी जल्दी में मामलात कैसे सिमट सकते हैं, आईनी तरमीम कैसे हो सकती है? तो इसका मतलब है कि हुकूमत की क्रेडिबिलिटी के अलावा भी बहुत से लोगों की क्रेडिबिलिटी स्टेक पर है। वो अपनी ताकत को, वो अपने असर व रसूख को और अपनी जो, जी हाँ, कॉल्स हैं, उनको इस्तेमाल में ला रहे हैं और वक्त कम है और अरेंजमेंट कर लिया गया। तो सिर्फ हुकूमत के अलावा दीगर लोग भी मुतहरिक है इस आइनी तरमीम के लिए। तो मेरा ख्याल है मैं आपको समझा पाया हूँ। इधर वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब वॉइस ऑफ अमेरिका को उन्होंने इंटरव्यू दिया अमेरिका में। इधर वो मानते नहीं थे, बड़े अरसे तक वो नहीं माने। पहले तो कहा था मुझे पता ही नहीं और माने भी नहीं कि पाकिस्तान में ट्विटर ब्लॉक है, बैन है।
مگر جہاں جھوٹ سے شدید نفرت ہوتی ہے اور ایسے شخص کو کی شکل دیکھنا بھی گوارا نہیں ہوتی کہ جو جھوٹ بولے اور اس کے ساتھ دوبارہ ملا جا سکے، اس زمین پر یعنی وہاں وائس آف امریکہ میں انہوں نے سچ بول دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہاں پاکستان میں ٹویٹر بین ہے، پاکستان میں قومی سلامتی کا ایشو ہے، اس لیے ٹویٹر بین ہے، اس وجہ سے ٹویٹر بلاک کیا گیا ہے، ملک کی سلامتی اور عوام کے تحفظ پر ٹویٹر سے حملے کیے جا رہے ہیں۔ اچھا جی، وہ کہتے ہیں یوٹیوبرز اور ویلاگرز نے 9 مئی کے پرتشدد واقعات کو بڑھاوا دیا ہے۔ اوکے، اور رہی بات، انہوں نے ایک اور بات واضح کی کہ 9 مئی کے مقدمات کا فیصلہ ہونے تک عمران خان صاحب سے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اچھا، اس پورے پاکستان کی موجودہ جو صورتحال ہے نا، اس کا ذمہ دار ٹویٹر کو ڈال دیا گیا تھا۔ کیسی بات ہے، کسانوں کی مصیبتیں، لوگوں کے بجلی کے بل، لوگوں کی گیس کے بل، لوگوں کی بنیادی ضروریات زندگی سے محروم رہنا، لوگوں کا خودکشیاں کرنا، باپ کا اپنی اولادوں کو مار دینا، عورتوں کا گندے نالوں میں کود پڑنا، اس سب کا ذمہ دار ٹویٹر ہے کہ پاکستان کی سلامتی پر حملہ ہو رہا ہے، اس لیے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ یہ کہنا چاہ رہے ہیں پاکستان کے وزیر اطلاعات، اپنی اداؤں پر غور کرو یار، کہاں تھا پاکستان، کہاں لا کے کھڑا کر کے، اور بھی ضد پہ اڑے ہو۔ ہاں، عمران خان سے مذاکرات نہیں ہو سکتے، بھائی اس سے تو پوچھ لو وہ مذاکرات کرنا چاہ رہا ہے کہ نہیں کرنا چاہ رہا، خواہشیں آپ کی۔ بہرحال سوالوں کے جواب انہوں نے دیے ہیں۔ اب یہ خبر بڑی دلچسپ ہے، میرے مزاج سے تھوڑے مختلف ہے، مگر سوشل میڈیا پہ بہت ڈسکس ہو رہی ہے، شائع بھی ہوگی، تو اس لیے میں نے کہا میں آپ سے ذرا بات کر لوں۔ تھوڑا ذرائع تفنن میں بہت ہی سیریس نوٹ پہ باتیں کرتے ہیں نا سر۔ ہوا یہ کہ ایک واٹس ایپ گروپ ہے سرکاری نا، جس میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا، اس پہ سیکٹری ایجوکیشن ہیں، سیکٹری اسپیشل ایجوکیشن ہے، 18ویں اسکیل کے افسر ہوتے ہیں، اب ان کی 19ویں اسکیل میں پروموشن بھی ہونے لگی تھی، ضلع ساہیوال میں وہ تعینات ہیں۔ پتہ نہیں انہیں کس قسم کے خیالات آتے ہیں اور کتنے خیالات آ رہے تھے، تمام خیالات کے اظہار انہوں نے ایک ساتھ اس واٹس ایپ گروپ میں کر دیا۔ کوئی باتیں ہو رہی ہوں گی کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کیا ہے کیا نہیں ہے، کون سی مراد کس کو ملی ہے، کہ اس میں کوئی ترقی یا کوئی اپ گریڈ کر رہی ہے موجودہ حکومت، کوئی پنجاب حکومت کوئی اس طرح کا کام کر رہی ہے، باتیں تو بہت زیادہ کی جا رہی ہیں۔ وہ کہتے ہیں، اب ظاہری بات ہے یہ چھوٹا آدمی نے سیکٹری اسپیشل ایجوکیشن ہے، وہ کہتے ہیں موجودہ حالات میں مسلم لیگ نون کی اس حکومت سے مزید حکومت کروانا ایک تھکے ہوئے خسرے سے ڈانس کروانے کے مترادف ہے۔ اچھا، مجھے نہیں پتا جب خسرا تھک جائے تو وہ کیا کرتا ہے، اس کی حالت کیا ہوتی ہے۔ بہرحال اتنی مجھے سمجھ آئی کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ حکومت تھک چکی ہے، اب کسی اور کو موقع دیا جائے۔ اب یہ نہیں پتا وہ کوئی اور دوبارہ خسرا ہی ہوگا یا نہیں ہوگا، بہرحال ان کے کہنے کا جو مطلب مجھے ایسا لگا کہ حکومت تھک چکی ہے۔ اور اس خبر سے ظاہر بات ہے سوشل میڈیا پہ اچھی خاصی ہائپ ہے۔ بہرحال انصاف کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، ان کو معطل کر دیا گیا، اور اب دیکھیں یہ جو افسر ہے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ ایسے ذہنی توازن ایک بار لیاقت چٹھا صاحب کا بھی میرا خیال ہے سرک گیا تھا۔ عمران خان صاحب نے راول پنڈی کے بعد نا میاں والی کا جلسہ بھی ملتوی کر دیا، اور وہ درخواست بھی واپس لے لی گئی، وہاں بھی ضلعی انتظامیہ سے درخواست کی گئی تھی۔ اور میں اگر سادے الفاظ میں بات کروں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جلسوں کا راؤنڈ سکپ کر کے نا فائنل راؤنڈ کی طرف جا رہے ہیں، وہ احتجاج والے راؤنڈ کی طرف جا رہے ہیں، لوگوں کو احتجاج کے حوالے سے وارم اپ کر رہے ہیں، یعنی پھر اس کے بعد فائنل کال دی جائے گی۔ دیکھیں ابھی لاہور جلسے کے حوالے سے خبریں تو چل رہی ہیں کہ شاید اس کو بھی سکپ کر دیا گیا، لیکن میرے پاس کنفرم نہیں، اس لیے کنفرم نہیں تو میں آپ سے بات نہیں کر سکتا جی، فائنل خبر نہیں ہے۔ تو آج ویسے سپریم کورٹ کے باہر جو پاکستان تحریک انصاف نے راول پنڈی اور اسلام آباد کے وکلا کو احتجاج کے لیے بلایا تھا نا، وہ بھی اتنا امپیکٹ نہیں ڈال سکا۔ اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا اس اجلاس اس احتجاج جو سپریم کورٹ کے بعد ہے، 2 3 4 درجن وکلا ہوں گے اس پہ، اس سے زیادہ نہیں تھے، تو وہ بھی نہیں ڈال سکا۔ تو اس پہ بھی تھوڑا سا ویسے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پھر بول رہا ہوں ایک کوشچن مارک ہے کہ عمران خان صاحب ایک کے بعد ایک جلسے کیوں ملتوی کر رہے ہیں؟ جہاں ہر حال میں جلسہ ہوگا وہاں یہ کہہ کے ملتوی ہو رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے حکومت نے اجازت نہیں دینی، اس لیے ہم احتجاج کریں گے۔ مجھے تھوڑا کامنٹ سیکشن میں بتائیں، مجھے اتنا ایبزارب نہیں ہو رہا، کیونکہ پہلے جس طریقے سے 22 اگست کا جلسہ ملتوی ہوا اور پھر پتہ بھی چل گیا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہوا، کیا ہو سکتا، کیا ہو سکتا؟ میں شک کا بیٹ ہی پڑا، مجھے یہ چیزیں ہضم نہیں ہو رہی،
مجھے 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 وہ نہیں ہو رہی کہ یہ کیسے ایک دم پنڈی کا جلسہ ملتوی، میاں والی کا جلسہ ملتوی، کہ ہم احتجاج کریں گے، یہ ایک سوال ہے بیسکلی. تو کچھ ہے، کچھ ایسے، وہ کیا ہو سکتا ہے مجھے تھوڑا کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اچھا جی، یہاں ایک اور چیز بھی ہے، میں اس کا ایک حصہ آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. جیسی کل آئی ایم ایف کا پیکج منظور ہوا تو بڑی بلے بلے ہو گئی جی کہ ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے اور یہ سب ہو گیا. اب یہ کہنا شروع ہو گیا کہ نظام اب 5 سال چلے گا. انصار عباسی صاحب نے یہ سٹوری دی ہے جی، انہوں نے سٹوری دکھائی ہے، انہوں نے کہا اہم ترین لوگوں نے مجھے بتایا کہ موجودہ نظام ہی جاری رہے گا، اور جو بغیر کسی رکاوٹ کے اپنی مدت پوری کرے گا. اور انہوں نے کہا ایک ذریعے کا یہ کہنا ہے کہ آپ یقین رکھیں حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، کسی کو سیاسی استحکام پیدا کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. یہ میرا خیال ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو کہتے ہیں نا سیاسی عدم استحکام پیدا کر رہے ہیں، جو ان کے خلاف بولے وہ سیاسی عدم استحکام پیدا کرتا ہے پاکستان میں. اور مزید وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو گارنٹی دے دی گئی ہے، گارنٹی دے دی گئی ہے کہ آپ کنٹینیو کریں گے. اور ایون نیا چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی آ گئے نا، تو تب بھی نظام چلتا رہے گا. یعنی الیکشن کے حوالے سے جو آڈٹ کے لیے عمران خان نے درخواست دی ہوئی، الیکشن کردم کسی صورت نہیں ہوگا، یہاں تک گارنٹی ملی ہے. گارنٹیاں تو بڑے بڑوں کو ملی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.